अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे भाई बुजुर्ग दोस्तों, ये बयान पहले सुनिए, उसके बाद हम बात करेंगे। मेरे दोस्तों, बुजुर्ग अजीज़ो, बहुत तवज्जो से बहुत ध्यान से बात को सुनना है और इज्तिमाई तौर पर काम करने वालों को कोई फैसला करना है। वो बात यह है कि कोई भी लाइन हो दीन की या दुनिया की, कोई भी लाइन हो दीन की या दुनिया की, उसमें तरक्की के लिए सबसे बुनियादी चीज एतमाद है। बुनियादी चीज क्या है? एतमाद, भरोसा। एतमाद और भरोसा। अगर आवाम को हुक्काम पर भरोसा नहीं, मुल्क तरक्की नहीं करेगा। अगर हुक्काम को आवाम पर भरोसा नहीं, मुल्क तरक्की नहीं करेगा। अगर तालिब इल्म को उस्ताद पर, उस्ताद को तालिब इल्म पर भरोसा नहीं, ये तालीम में तरक्की नहीं करेगा। अगर मुलाजिम को मालिक से और मालिक को मुलाजिम पर भरोसा नहीं, तो ये तिजारत में तरक्की नहीं करेगा। आप कोई भी दुनिया का शोबा उठाकर देख लें, हर शोबे की तरक्की का सबसे बुनियादी सबब और बुनियादी शर्त वो एतमाद है। वो एतमाद, मेरी बात बहुत जाकर सुननी पड़ेगी सब। अगर ये एतमाद खत्म हो जाएगा तो काम की तरक्की रुक जाएगी, चाहे वो दीन का काम हो या दुनिया का काम हो। इसलिए फरमाया कि इस एतमाद को बाकी रखने के लिए, इस एतमाद को बाकी रखने के लिए सबसे बुनियादी हुक्म सारे ईमान वालों को मुखातब करके, सारे ईमान वालों को मुखातब करके एक बुनियादी हुक्म ये दिया गया कि हर हाल में, हर जमाने में मोमिन के बारे में अच्छा गुमान करो। इसलिए कि एतमाद बाकी रहता है हुस्न ज़न से। एतमाद बाकी रहता है हुस्न ज़न से। मोमिन के बारे में जब तक अच्छा गुमान करते रहोगे, एतमाद बाकी रहेगा। जब मोमिन के बारे में बदगुमानी पैदा हो जाएगी तो एतमाद खत्म हो जाएगा। जब एतमाद खत्म हो जाएगा तो बहुत आसान बात है कि जिस पर एतमाद नहीं होगा उससे काम किया लिया जाएगा। हमें आप पर एतमाद नहीं, हमें आप पर एतमाद नहीं, उन्हें हम पर एतमाद नहीं, हमें उन पर एतमाद नहीं। ये सबसे बुनियादी वजह होगी काम करने वालों के बिखरने की। मेरी बात बहुत जाके सुनो सब, ये बुनियादी वजह होगी। इसलिए फरमाया कि मोमिन के बारे में अच्छा गुमान करना, मोमिन के बारे में अच्छा गुमान करने का दर्जा और अच्छा गुमान करने की इंतहा, और मोमिन के बारे में अच्छा गुमान करने का हुक्म इतना ज्यादा है, इतना ज्यादा है कि अगर तुम किसी मोमिन को खुद अपनी आंख से कोई गुनाह करते हुए देख लो तो तुम ये कहो कि मेरी आंख ने गलत देखा है। मोमिन ऐसा नहीं कर सकता। मोमिन ऐसा नहीं कर सकता। मेरी आंख ने गलत देखा है। शैतान ने मुझे मेरे मोमिन भाई से बदगुमान करने के लिए शैतान ने मुझे मंजर दिखलाया है, वरना मोमिन ऐसा नहीं कर सकता। मेरी बात समझ में आ रही? यहां तो सुनी हुई खबर पर मोमिन के बारे में बदगुमानी कर लेते हैं। हमने ऐसा सुना है, मोमिन के बारे में एक बदगुमानी क्या, एक ईमान वाले के बारे में फैसला कर लेते हैं सुनी हुई खबर पर। और सुन्नत ये है, सुन्नत एतमाद को बाकी रखने के लिए, एतमाद को बाकी रखने के लिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने एक एक सहाबी से, अपने एक एक साथी से ऐसा ताल्लुक रखते थे कि अगर वो खुद भी आकर ये कहे कि मैंने जिना कर लिया तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको मानने को तैयार नहीं होते थे। वो खुद मुअतरिफ है, जिना का मुअतरिफ है, एतराफ कर रहा। एक मुखबिर है कि वो किसी के बारे में खबर दे कि फलाने जिना किया। एक मुअतरिफ है, अपने बारे में खुद आकर कह रहा ज़नीतु या रसूल अल्लाह, मैंने जिना कर लिया। और आप इधर से आए वो तो इधर मुंह कर ले, इधर से आए तो इधर मुंह कर ले, सुनने को तैयार नहीं। रिवायत में है कि आपने फरमाया कि नहीं नहीं नहीं, तुमने जिना नहीं किया, जाओ, तुमने जिना नहीं किया। ना कहा जी मैंने जिना किया है। फरमाया तुम क्या जानो जिना क्या होता है? तुम्हें मालूम नहीं जिना किस चीज को कहते हैं? कहा जी मैं जानता हूं जिना, मैंने जिना किया है। फरमाया आपने
کہ کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ ہاتھ بھی زنا کرتے ہیں، پیر بھی زنا کرتے ہیں، آنکھ بھی زنا کرتی ہے۔ تم نے ہاتھ سے عورت کو چھو لیا ہوگا، اس کو تم زنا سمجھ رہے ہوگے۔ تم نے آنکھ سے عورت کو دیکھا ہوگا، تم زنا سمجھ رہے ہوگے۔ تم نے عورت کا بوسہ لے لیا ہوگا، تم اس کو زنا سمجھ رہے ہوگے۔ نہیں، جاؤ جاؤ جاؤ، تم نے زنا نہیں کیا، تم نے زنا نہیں کیا۔ وہ کہنے جی میں نے زنا کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کوشش میں رہے کہ مومن کا زنا ثابت نہ ہو، جس گناہ کو ثابت نہ ہونے دینے کے لیے اعتراف کرنے والے کے اعتراف کا انکار کیا جاتا ہو۔ اب اندازہ کر لو کہ کسی مومن کے بارے میں کسی خبر پر بدگمانی کرنے کی کہاں گنجائش ہے؟ میری بات سمجھ میں آ رہی؟ تو ہم نے ایک بات بنیادی بات عرض کی ہے کہ مومن کے بارے میں اچھا گمان کرو۔ کیوں؟ تاکہ اعتماد باقی رہے، اعتماد باقی رہے۔ اپنے ساتھیوں کے بارے میں شکایت نہ سنو کہ نہیں بھائی، ہم چاہتے ہیں اعتماد باقی رہے، ہم چاہتے ہیں کہ اعتماد باقی رہے۔ تم نے اگر ساتھیوں کے بارے میں ذمہ داروں سے شکایتیں کی تو تمہارے اور تمہارے ذمہ داروں کے درمیان اعتماد ختم ہو جائے گا۔ یہ بہت اہم بات ہے، اس لیے اللہ نے حکم دیا سارے ایمان والوں کو، اے قیامت تک آنے والے ایمان والوں، مومن کے بارے میں بدگمانی سے بچو، کیونکہ بدگمانی شیطان پیدا کرتا ہے۔ شیطان بدگمانی پیدا کرتا ہے۔ اس بدگمانی کی وجہ سے مسلمان کی عیب جوئی کرتا ہے۔ شیطان ایک خیال پیدا کرے گا، پھر جس کے بارے میں خیال پیدا کرے گا اس کو عیب کو دیکھنے کا تقاضا پیدا ہوگا۔ یہ میں آپ کو بالکل قرآن کی ترتیب بتا رہا ہوں کہ قرآن نے کس طرح قرآن ترتیب بیان کی ہے ان تین کاموں کی: بدگمانی، پھر تجسس، پھر غیبت۔ میں نے غور کیا کہ مسلمان غیبت کیوں کرتا ہے؟ یہ غیبت کرتا ہے تجسس کی وجہ سے، اور تجسس ہوتا ہے بدگمانی کی وجہ سے۔ بدگمانی ہوتی ہے شیطان کی طرف سے۔ وَلَا تَجَسَّسُوا وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا، پہلے بدگمانی، پھر تجسس، پھر غیبت۔ تو پہلا حکم یہ دیا مومن کے بارے میں بدگمانی مت کرو، کہ مومن کے بارے میں بدگمانی مت کرو۔ شیطان سب سے پہلے بدگمانی پیدا کرے گا، اور اس بدگمانی پر لوگ اتنے بڑے بڑے قدم اٹھا لیں گے اور اتنا بڑا اقدام کر بیٹھیں گے کہ پھر ان کے لیے سوائے حسرت اور سوائے ندامت کے اور کوئی راستہ نہیں ہوگا۔ سنو غور سے، جب اس دعوت کی محنت اور نقل و حرکت سے امت میں اطاعت اور فرائض کی ادائیگی کا شوق پیدا ہو جائے گا، اور یہ امت عبادات پر اور دعوت پر جمع ہونے لگے گی، تو یہ ہر زمانے کا معمول ہے کہ منافقین سے ایمان والوں کی اجتماعیت برداشت نہیں ہوگی۔ وہ اس کو بکھیرنا چاہیں گے، اس کو بکھیرنا چاہیں گے۔ اس کو بکھیرنے کے لیے کیا کریں؟ کہ انہیں آپس میں ایک دوسرے سے بدگمان کرو۔ ماشاءاللہ آپ نے بیان پورا سنا ہوگا میرے ساتھیوں، اور بیان کے اندر جیسے بتایا گیا ہے کہ مومن کے عیب کو ہمیں چھپانا چاہیے۔ خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ملتا ہے، جیسے کہ آپ نے بیان میں سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آ کر جو ہے اپنے گناہ کا اقرار کرے۔ گناہ کا اقرار کرنے کے بعد کہہ رہے ہیں کہ میں نے زنا کیا ہے، میں نے زنا کیا ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے بار بار کہ نہیں، تم نے زنا نہیں کیا ہوگا، تم نے بوسہ لیا ہوگا، تم نے ہاتھ ٹچ کیا ہوگا، تم نے ایسا کیا ہوگا، تم نے ویسا کیا ہوگا۔ یعنی کہ اس کے گناہ پہ پردہ ڈال رہے ہیں تاکہ اس کا اقرار نہ ہو جائے، گناہ پر گواہ نہ بن جائے کوئی، کیونکہ گناہ پہ گواہ بنانا بھی جو ہے یہ گناہ ہے۔ یعنی کہ کل کے روز ثابت کرنا، کل کے روز جو ہے اگر کوئی وہ گواہ جو ہے اللہ کے پاس گواہی دے دیا کہ میں نے اس کو گناہ کرتے ہوئے دیکھا تھا، تو اسی تعلق سے میرے کو ایک بات اور یاد آ گئی۔ کچھ لوگ جمعے کے دن یا عید کے دن یہ اعلانیہ کہتے ہیں کہ بھائی جس نے فجر کی نماز نہ پڑھی ہو وہ فجر کی نماز پڑھ لے۔ میں نے ایک مفتی کے بیان میں یہ بات سنی تھی کہ گناہ پر گواہ بنانا یہ غلط ہے، کسی گناہ پر گواہ بنانا بھی غلط ہے۔ تو یعنی کہ گناہ پر جو ہے گناہ پر جو گواہ بنائے وہ کیسے؟
کہ مولانا نے کہہ دیا اعلانیہ کہ جس نے فجر ادا نہیں کی وہ فجر ادا کر لے، تو جنہوں نے فجر ادا کر لی تھی تو وہ تو بچ گئے، اور جنہوں نے فجر ادا نہیں کی وہ کھڑے ہو گئے، اور جتنے وہاں موجود تھے وہ سب گواہ بن گئے کہ انہوں نے آج فجر ادا نہیں کی۔ تو میں یہ گزارش کروں گا ان لوگوں سے جو اعلانیہ کہتے ہیں کہ بھئی فجر پڑھ لو سب کے سامنے، جنہوں نے فجر نہیں پڑھی ہے وہ اس چیز کا خیال رکھیں کہ ایسے کرنے سے مومن کا گناہ گار جو گناہ ہے اس پر گواہ بن جاتے ہیں۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔